प्रोग्राम मुकाबिल में खुश आमदीद। मैं हूं रबिया अहसन, मेरे साथ मौजूद है आमिर मतीन। और आज के प्रोग्राम में जो टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे उसमें सबसे पहले डोनाल्ड ट्रंप का बड़ा दावा। साबिक अमरीकी सदर का कहना है कि जब वो चाहेंगे ईरान में जंग खत्म हो सकती है। ट्रंप के मुताबिक ईरान की फौजी और जोहरी सलाहियत को निशाना बनाया गया। अमरीकी फौज के अंदर भी तनाजा। वॉच टॉक तंजीम के मुताबिक कुछ कमांडर्स ने ईरान जंग को मजहबी पेशगोइयों से जोड़ दिया। 200 से जायद अमरीकी फौजियों ने इस बात पर बाज़ाब्ता शिकायत दर्ज करा दी। इसराइल के कयाम पर बरतानिया से माफी का मुतालबा। 45 से जायद बरतानवी अराकीन पार्लियामेंट और हाउस ऑफ लॉर्ड्स के अराकीन का वजीर आजम को खत। बिल फॉर ऐलान के नताइज आज भी मशरिक़ वस्ता में नजर आ रहे हैं और फलस्तीनी अवाम को तारीखी नाइंसाफी का सामना है। ईरान जंग पर स्पेन का सख्त रद्द-ए-अमल। स्पेन ने ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमलों को बिला जवाज करार देकर इसराइल से अपना सफीर वापस बुलाने का ऐलान कर दिया। दूसरी जानिब शिमाली कोरिया भी मैदान में। प्यांगयांग ने ईरान के सुप्रीम लीडर की हिमायत करते हुए अमेरिका और इसराइल पर कड़ी तनकीद की। शुमाली कोरिया के मुताबिक किसी मुल्क के दाखिली मामलात में मुदाखलत नाकाबिले कबूल है। आबनाए हुर्मुज़ और खलीज ओमान में 3 बहरी जहाज़ों पर पासदाराने इनकलाब के हमले। पासदाराने इनकलाब का कहना है कि जहाज़ों ने वार्निंग नजरअंदाज की, जिस पर कार्रवाई की गई। ये तमाम टॉपिक्स हैं जो आज के प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे। आमिर साहब, स्टार्टिंग फ्रॉम अगैन, जो ये ट्रंप साहब नई दावे करते हैं, कहते हैं कि जंग मेरी मर्जी से शुरू होती है, मेरी मर्जी से ख़त्म होती है, फिर ये क्यों नहीं ख़त्म कर रहे इतनी ऑब्वियस रीजंस के बावजूद? जी, ये तो अभी मजाक ही बन के रह गया है। पर क्लियरली ये नज़र आ रहा है कि अमेरिका ये जंग जीत नहीं रहा। और ये मैं नहीं कह रहा, ये उनके अपने बड़े लीडिंग मुबस्सरीन जो है ना वो ये कह रहे हैं। और ट्रंप के रोज़ के ये बयान आते हैं, उसकी कोई वैल्यू नहीं रह गई। एक तरफ उनके लिए मजबूरी है कि वो ये भी बयान दें कि जंग ख़त्म होने जा रही है, जो कि इसलिए ज़रूरी है कि पूरी दुनिया का ये आबनाए हुर्मुज़ बंद होने से पूरा ट्रेड का निज़ाम, ऑयल एंड गैस का क्राइसिस और पूरा वो जो तेल जो है वो $120 का पर बैरल जो ब्रेंट का रेट चला गया था, उसको नीचे लाने के लिए उनको ये बयान कल परसों देना पड़ गया कि नहीं, ये जंग जो है मुझे अपने इख्तिताम की तरफ जाती नज़र आ रही है। तो आज भी उन्होंने जो एक्सियोस को बयान दिया एक तरफ कि जनाब ये जंग जल्द ख़त्म हो जाएगी, मैं जब भी चाहूँगा जल्द ख़त्म कर दूँगा, और ईरान में निशाना बचाने के लिए अब कुछ बाकी नहीं रह गया। एक तरफ तो उनको ये नरम वाला बयान देना पड़ता है, ये होप देनी पड़ती है, क्योंकि इसके बगैर जो है तेल की कीमत जब बढ़ती है तो सारी दुनिया को तो मुसीबत पड़ती है। अमेरिका के अंदर जब $3.4 का जो है ना $3.40 का जब गैलन होता है, तो अमेरिका के लिए फर्स्ट गल्फ वॉर के अंदर ये कीमत पे आया था, उससे एकदम महंगाई बढ़ जाती है और डोमेस्टिक प्रेशर बहुत बढ़ जाता है। पहले ही कांग्रेस बहुत सीख पा है और जो ब्रीफिंग उनको दी गई है वो उस पर अक्सर जो बाहर निकल के बयान दे रहे हैं वो बड़े खिलाफ ट्रंप के और हुकूमत के दे रहे हैं। सो इसलिए एक तरफ तो ये नरमी दिखानी पड़ती, दूसरी तरफ उनका जो स्टाइल है, रोज़ उन्होंने धमकी भी देनी होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल उन्होंने ये कहा कि जी मैं दूसरा कि अगर माइंस लगाई गई स्टेट ऑफ हुर्मुज़ में तो फिर जो है मैं बहुत बुरा सलूक करूँगा। वो रोज़ इस तरह का भी एक बयान देते हैं कि मैं पहले की बनिस्बत जो है कल बयान था कि 20 गुना ज़्यादा उनके ऊपर अटैक करूँगा। जो अमेरिका कर सकता था और कर रहा है वो कर रहा है और कर चुका हुआ है। सो अब ये बयानात की उनकी कोई वैल्यू नहीं रही हुई है। हकीकत ये है कि आबनाए हुर्मुज़ जो इस वक्त वर्चुअली बंद है, वहाँ पे माइंस भी लगी हुई हैं, ईरानियों ने लगा दी हैं, और साथ में 3 टैंकर वहाँ पे जो है ऑयल के भी तबाह हुए हैं। एक अभी इब्तदाई में आपने जिक्र किया थाईलैंड का है, बाकी 2 और मुल्कों के हैं, और अमेरिका उसको खिलवा नहीं पड़ रहा। दुनिया की सबसे बड़ी नेवल ताकत, दुनिया की सुपर पावर जो है वो एक धमकी लगा के जब एक आबनाए हुर्मुज़ को ना खिलवा रहे तो पूरा उनका दबदबा और उनका रो पूरी दुनिया पे ख़त्म हो रहा है, जिसके रिपरकशंस हैं ये पूरा पॉलिटिकल ऑर्डर जो कि इसके ऊपर बेस्ड है यूनिपोलर वर्ल्ड का, जो कि अब नहीं रही, मल्टीपोलर हो गई भी है। तो इसकी तब्दीली से बहुत फ़र्क पड़ेगा। और मजाक इस हद तक बन गया है कि अमेरिका के जो एनर्जी के सेक्रेटरी हैं क्रिस राइट साहब,
انہوں نے یہ ٹویٹ کر دی کہ ہمارا ایک جو نیول کے ایسکارٹ کی وجہ سے ہم نے ٹینکر گزار لیا. وہ بعد میں پھر ایران کے سپیکر نے کہا کہ جناب یہ کوئی ایک ہمیں بتا دیں کون سا ایک ٹینکر گزرا ہے, تو ان کو اپنی ٹویٹ جو ہے نا ڈیلیٹ کرنی پڑ گئی. تو ایک مذاق بن کے رہ گیا ہے. اور یہ اب یہ نہیں ہے کہ یہ صرف آئل اینڈ گیس کا رہ گیا ہوا ہے, یہ پوری دنیا کے لیے جو ہے کموڈیٹیز بھی رکی ہوئی ہیں, اور جو ہے اس کے بعد یہ اے آئی اور جو وہاں پہ تباہی امیزون کی, گوگل کی, اور آئل اینڈ گیس صرف آبنائے ہرمز کے فزیکل روکنے سے نہیں بند کیا گیا. انشورنس کی کمپنیاں جو ہیں وہ انہیں P&I کہتے ہیں, پروٹیکشن اینڈ انڈیمنٹی کی کمپنیاں. دنیا کی 13 کمپنیوں میں سے 7 نے انشورنس واپس لے لی, اور وہ ان کی وجہ سے یہ لارجلی بند ہوا. اور ان کی انشورنس کو برقرار کرنے کے لیے کئی مہینے لگ جائیں گے. اگر کل یہ جنگ ختم بھی ہو جائے تو یہ مہینوں اور سال کا بھی پروسیس ہو سکتا ہے. اسی طرح ایئر لائنز کا بزنس ہے, وہاں بھی انشورنس نہیں ہو رہی. برٹش ایئر ویز نے ایئر لائنز بند کر دی ہیں, باقیوں کے بھی کسی کی 50% فلائٹس کم ہیں, کسی کی 70, کسی کی 90%. پوری ایئر لائن کا بزنس. اب بینکنگ کا بزنس بھی زیر تاب آ گیا ہے, کیونکہ اسرائیل نے ایران کا ایک بہت بڑے بینک کو نشانہ بنایا. اب ایران کی طرف سے یہ دھمکی آئی ہے کہ جناب بینکوں کے ارد گرد جو لوگ رہتے ہیں ذرا وہ بھی سیف رہے, اور خاص طور پر انہوں نے نام لے کے امریکی بینکوں کے وہ لیے ہیں. اب سوال یہ آ گیا ہے کہ چوائسز کیا ہیں, آپشنز کیا ہیں. 3 آپشنز کئی بتائی جا رہی ہیں. 3 آپشنز میں پہلی تو یہ ہے کہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جیسے کہا ہے کہ ڈکلیئر وکٹری اینڈ ودرا, کہ وہ کہیں جی ہم یہ جنگ جیت گئے ہیں اور بس ختم کریں. اس کی طرف انہوں نے اشارہ بھی دیا ہے کہ میں جب چاہے جب ختم کر سکتا ہوں. سوال یہ آ جاتا ہے, نہیں وہ کہیں گے ہم نے جیت لی, بس ہم نے جس طرح آج کے بیان میں کہا ہے کہ ہم نے اپنے آبجیکٹیوز اچیو کر لیے ہیں, اینڈ وہ وڈرا کر جاتے ہیں. اس کے بعد دوسری آپشن یہ ہے کہ کوئی نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ ہو جائے, کیونکہ اس وقت یہ 2-4 روز پہلے زیادہ اچھی پوزیشن میں تھے. اس وقت جو ہے وہ ایران جو ہے وہ اس کی جو آگے سے ریسسٹنس ہے وہ امریکہ کی کوئی شان میں اضافہ نہیں ہوگا, بہت طاقت میں اور دبدبے میں کمی آئے گی. تو اس لیے ان کے لیے آئیڈیل تو یہ ہے کہ ان کو جس طرح 12 دن کی جنگ, اب 12 دن ہو گئے ہیں, کہ ان کو کوئی وے آؤٹ مل جائے. انہوں نے پریزیڈنٹ پیوٹن سے بات پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کی ہے. غالباً پیوٹن ان کو کوئی انہوں نے بازو نہیں اپنا پکڑایا, اور اس وقت ان کو نیگوشیٹڈ کے لیے نظر کچھ وہ نہیں آ رہا, کیونکہ ایران وہ کہہ رہے ہیں ہم بھی پارٹی ہے اور ہم جنگ کا فیصلہ کریں گے کہ یہ کب ختم ہونی ہے. ان کے اپنے ریزنز ہیں کہ جناب یہ پہلے بھی انہوں نے ختم کروائی, اور پھر یہ دوبارہ 8-9 مہینے تیاری کر کے دوبارہ جنگ شروع کر دیتے ہیں. تو ہم اس دفعہ اس کا کوئی نہ کوئی تصفیہ کریں گے. And now it is based on revenge as well. ریونج, اور جو ریونج بھی ہے, اور اس کا کوئی نہ کوئی طریقہ نکالیں گے کہ یہ اس کا پرماننٹ حل ہو, جس کے اندر خطہ بھی ہوگا, گارنٹیز ہوں گی. اب پتہ نہیں کون دے پائے گا گارنٹی, کون نہیں دے پائے گا. تیسرا پھر آپشن ہے کہ وار آف ایٹریشن, جو کہ اس وقت جاری ہے, کہ ابھی بھی جو تہران کے اوپر بڑی خوفناک قسم کی بمباری جو ہے, جو تہران کا ایک القدس شہر ہے ویسٹرن سائڈ پہ, اس کے اوپر بہت بڑے بمباری ہو رہی ہے امریکہ کی طرف سے, اور ایران کی طرف سے اسرائیل کے اوپر بھی بہت ہیوی بمباری ہو رہی ہے. تیل اویو خاص طور پہ ان کا, کیونکہ جو ہے چھوٹا علاقہ ہے, تو اس لیے وہ اس کی ٹوٹلی, حالانکہ پروپیگنڈا ہے اور ٹوٹلی وہاں پہ بلیک آؤٹ کیا جا رہا ہے, وہ اطلاعیں آ رہی ہیں کہ اسرائیل بھی بری طریقے سے ہرٹ ہو رہا ہے. تو اب یہ معاملات کیسے نپٹیں گے, کیا اس کا حل نکلے گا, اور یہ اگر طوالت مزید پکڑتا ہے تو دنیا کا اکنامک آرڈر, پولیٹیکل آرڈر اس کا کیا بنے گا, یہ بے تحاشا سوال ہیں, اوپن ٹو کوسچنز. آپ اپنے گیسٹ کا جی بالکل, اور بہت ڈائنامکس ہوتے ہیں عامر صاحب. جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ دیکھنی ہے کہ آن واٹ گراؤنڈز کوئی بھی پارٹی یہ کہہ سکتی ہے کہ ہم جیت گئے ہیں. ظاہر ہے ان کو جواب دہ تو ہونا پڑے گا کہ کیا انہوں نے حاصل
हासिल किया इस पूरी कार्रवाई से 12 दिन की और इतने ब्लड शेड से, ये तो डिटरमिन करना ज़रूरी हो जाएगा अमेरिका के लिए। बहरहाल हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं माहिर बैनुल अक़वामी उमूर हुमा बकाई साहिबा और सीनियर तज्ज़ियाकार मज़हर अब्बास साहब, दोनों को वेलकम करेंगे। जी आमिर साहब। जी बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे लिए वक्त निकालने का। मगर मैं आपकी इजाज़त से डॉक्टर हुमा बकाई साहबा से ये पूछना पहले चाहूँगा कि डॉक्टर साहब अभी जो पिछली दफ़ा 12 डे वॉर हुई थी, अब ये 12th डे पे हम आ गए हैं, मगर यहाँ पे जो 3 ऑप्शंस बताई जा रही हैं कि जी या ये वॉर ऑफ एट्रिशन होगी, नेगोशिएटेड सेटलमेंट होगा, या फिर वो डिक्लेयर विक्ट्री एंड विड्रॉ, आप ये जंग किधर जाती हुई देख रही हैं? देखिए जी, जंग जिस तरफ भी जाए एक बात तो बिल्कुल वाजे हो गई कि ख्याल ये किया जा रहा था कि ये कोई स्विफ्ट विक्ट्री होगी। अमेरिका का नहीं ख्याल था कि ईरान इस तौर 12 दिन तक भी खड़ा रहेगा, और ना सिर्फ ये कि खड़ा रहेगा बल्कि हिट बैक करेगा। तो ईरान की जो पोजीशन है उसमें वाज़े तब्दीली आई है। जिस ईरान को हम बहुत दिनों से देख रहे थे वो कॉम्प्रोमाइज ईरान था, वो कंसिलेटरी ईरान था, वो ऐसा ईरान था जिसको डिक्टेशन दी जाती थी, अपनी तनसीबात खोलो, ये करो, वो करो, और वो एकोमोडेटिंग था सो फार। जो आज का ईरान है वो डिक्टेशन से नेगोशिएशन पे चला गया। ना सिर्फ ये कि वो डिक्टेशन से नेगोशिएशन पे चला गया, बल्कि अब वो तकरीबन वाज़े तौर पर ये कह रहा है कि ये जंग किस तौर खत्म होगी इसका फैसला शायद ईरान करेगा। जबकि आप हमें, प्रेसिडेंट ट्रंप हमें बहुत सारी नैरेटिव हॉपिंग करते हुए नजर आते हैं। वो कभी कभी कहते हैं ये 10 रोज की एक्सर्शन है, कभी वो कहते हैं ये जंग मैं अभी 2 घंटे में खत्म कर सकता हूँ, फिर वो ये कहते हैं कि ये जो ऑयल की प्राइसेस है इट्स अ स्मॉल ग्लिच, और फिर एक्चुअली ये कहकर के जंग खत्म हो रही है, मार्केट सेंटिमेंट को ठीक करने की कोशिश करते हैं। फिर वो ऐसे क्लेम दे रहे हैं इस वक्त जो जमीनी हकायक है वो इन्हें बैक नहीं करते। फॉर एग्जाम्पल स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़, मुझे और आपको अच्छी तरह पता है कि इस वक्त स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ से कुछ नहीं गुजर रहा, और जिस एक शिप ने कोशिश की थाईलैंड की गुजरात जाने के लिए, कार्गो शिप थी, उस पे बिल्कुल फायर किया है ईरान ने। एंड वन मोर थिंग जो मुझे लगता है कि इस जंग को शायद ज्यादा लंबा खींच दे, वो ये है कि ये जंग जो है ये तकरीबन बन गई है 2 फ्रंट वॉर। क्योंकि शुरू में तो आपने देखा कि जिस वक्त ईरान से जंग में थे तो ये प्रीएम्प्टिवली लेबनान को बहुत पाउंड कर रहे थे, लेबनान पे बहुत बमबारी कर रहे थे, वहां से लोग भी निकल के भाग रहे थे, और अभी भी। लेकिन अब लेबनान से हिजबुल्लाह हिट बैक कर रहा है, और इस वक्त वो कहते हैं कि इजराइल इज इन अ 2 फ्रंट वॉर, और अगर ईरान वाली वॉर रुक भी गई तो वहां से हिजबुल्लाह को फिर ईरान आर्म करना शुरू करेगा। ये नाइटमेयर है दीगर गल्फ स्टेट्स का भी कि जो प्रॉक्सी नेटवर्क खत्म हुए हैं वो फिर से रिवाइव हो जाएं। तो देखिए जो गल्फ स्टेट्स हैं और सऊदी अरेबिया है ना, ये बड़े डायलेमा में है। एक तरफ तो उन्होंने साला साल अमेरिका को अपनी जमीन पर पाला कि अगर कल हम पर कोई वक्त आएगा तो ये हमें अमन देगी या प्रोटेक्ट करेगी। जब वक्त आया तो पता ही चला कि वो कभी उनके लिए थे ही नहीं। तो दे आर ऑल्सो रीविजिटिंग देयर सिक्योरिटी पैराडाइम। तो मतीन साहब, मुझे लगता है कि अभी जो चेस बोर्ड है वो अभी भी बन रहा है। चेस बोर्ड पे नए खिलाड़ी भी आ रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मजहर बैठे हैं जिससे बहुत अच्छी बात करेंगे। फॉर एग्जाम्पल मेरा ख्याल है कि प्यूटन, जो फोन किया है प्रेसिडेंट ट्रंप ने प्यूटन को, और रशिया तो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी है इस गेम का। ऑयल के पैसे भी बढ़ गए, अपनी टर्म्स पे बात कर रहा है, ईरान की पुष्टपनाही भी कर रहा है, और बीच में मीडिएटर भी बना हुआ है। इनफैक्ट जो कमबैक हुआ है जियो पॉलिटिक्स में वो 2 ममालिक का हुआ है, एक ईरान का हुआ है और एक रशिया का हुआ है, क्योंकि चाइना अभी भी बैकसीट प्लेयर है। मजहर, ये डॉक्टर साहबा कह रही थी
ابھی کہ یہ چیس بورڈ ابھی لگ رہا ہے. ابھی اگر چیس بورڈ لگ رہا ہے تو پوری دنیا پہلے ہی جو ہے یہ ہماری ریسنٹ ہسٹری کے اندر اتنا بڑا دھچکا نہیں لگا کہ تیل کی رسد جو ہے وہ گیس کی رسد صرف نہیں رکی ہے, کموڈٹیز کی رک گئی ہے. وہ بتایا جا رہا ہے کہ اسی راستے سے دنیا کا سب سے بڑا جو ہیلیم ہے وہ قطر سے جاتا ہے, جس کی وجہ سے تمام چپس کی اور اے آئی کی انڈسٹری بھی بیٹھ رہی ہے. بینکنگ کا نظام, ایئر لائنز کا انتظام اور تمام دنیا بھر کی انڈسٹری جو ہے اس سے افیکٹ ہو رہی ہے. تو یہ امریکہ کا دبدبہ اتنا بڑا, اور ابھی بالکل لگ رہا ہے کہ وہ ایک آبرائے ہرمز سے ایک ٹینکر نہیں گزار پا رہے. یہ کدھر جا رہی ہے دنیا؟ شکریہ عامر, بالکل صحیح کہہ رہی ہیں ڈاکٹر صاحبہ, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جنگ کی تاریخ جو ہے وہ امریکہ کے خلاف جاتی ہے. آپ دوسری ٹیم سے اٹھا لیں جو ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, ہیروشیما ناگاساکی پر ایٹم بم گرا کے آپ نے لاکھوں لوگوں کو لیکن جاپان آج ایک طاقتور ملک کے طور پہ کھڑا ہے, ایک طاقتور اکانومی کے طور پہ جاپان کھڑا ہوا ہے. اس کے بعد لیٹن امریکہ میں کیا کچھ نہیں کیا, ایل سیلوڈور لے لیں, ارجنٹینا لے لیں, اور ممالک لے لیں, لیکن الٹیمیٹ شکست ہوئی. آپ ویتنام لے لیں, ویتنام سے الٹیمیٹلی آپ کو واپس جانا پڑا. آپ عراق لے لیں, عراق میں ویپن آف ماس ڈسٹرکشن کا ڈرامہ رچایا گیا, لیکن پھر کیا ہوا. آپ سیریا لے لیں, آپ تباہ کر سکتے ہیں. آپ نے عراق کو تباہ کر دیا, آپ نے افغانستان تباہ کر دیا, آپ نے سیریا تباہ کر دیا, آپ نے لیبیا تباہ کر دیا, لیکن کہیں سے جیت کر نہیں گئے آپ. یہی سب سے بڑی, اور یہ بالکل ایک غیر ضروری جنگ تھی. یہ جو جنگ تھی یہ کیسے وقت ہوئی جب ایران جو ہے وہ نیگوسیشن ٹیبل پر تھا, جب مذاکرات کامیابی کی طرف آ رہا تھا. لیکن چونکہ غزہ میں اسرائیل اور امریکن بیکنگ سے اتنا زیادہ قتل عام ہوا تھا کہ انہوں نے دنیا کی اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے ایران پہ اٹیک کیا کہ غزہ میں. اور غزہ میں اب کیا ہوا, اب کیا وہ جو کئی ممالک کی ایک فورس یا ایک بورڈ بنایا گیا تھا, کیا آج وہ پریکٹیکلی ایگزسٹ کر سکتا ہے؟ پریکٹیکلی غزہ میں صورتحال بہتر ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. تو میرا خیال ہے امریکہ اور اسرائیل خاص طور پہ یہ ایک انہوں نے دنیا میں اس وقت جو صورتحال کی ٹوٹلی رسپانسبل ہر لحاظ سے. کسی بھی دنیا میں آپ اس پر بات کر لیں کہ یہ جو جنگ تھی کوئی ایسا ثبوت نہیں تھا کہ ایران امریکہ پہ حملہ کرنے والا ہے. کوئی ایسا ثبوت نہیں تھا, خاص طور پہ جو انٹرنیشنل اٹامک آپ اٹھا کے دیکھ لیں. کیا انہوں نے کہا کہ ایران نے ایٹم بم بنا لیا ہے یا اگلے 10-15 دن میں ایران ایٹم بم بنانے والا ہے؟ اور مجھے حیرانی ہے, اور میرا خیال ہے اب اقوام متحدہ کو ڈسبینڈ کر دینا چاہیے اس پورے کرائسس میں, اور اس سے پہلے غزہ کے کرائسس میں جو ایک کرمنل رول رہا یو این کا. وہ حیران کن ہے کہ یو این ایگزسٹ کیوں کر رہی ہے, یو این کی ضرورت کیا ہے اس وقت. اس لیے کہ اس پورے 12 دن میں اقوام متحدہ سے صرف خاموشی نظر آتی ہے. ایران لڑ رہا ہے, ایران ہو سکتا ہے کہ ایران کو سیریا بنا دیا جائے, تہران کو تباہ کر دیا جائے, لیکن کیا آپ اس قوم کو تباہ کر سکتے ہیں؟ کیا اس 8-9 کروڑ لوگوں کو تباہ کر سکتے ہیں؟ اور ایران اور دوسرے ملکوں میں فرق یہ ہے کہ ایران میں لوگ جو ہیں وہ رجیم کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. وہ تمام معاشی, ظاہر ہے ایران میں معاشی صورتحال اور بدتر ہوگی اور بری صورتحال ثابت آئے گی, لیکن ایران نے اپنے ریزیلینس سے, مزاحمت سے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ حقیقتاً جو ہے 40 سال کی معاشی پابندیوں کے باوجود بھی وہ دنیا کی 2 بڑی طاقتور ملکوں کے سامنے جو ہے وہ ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار بنے ہوئے ہیں. اس کے نتائج کچھ بھی ہوں. عین ممکن ہے ایران کی یہ لیڈرشپ بھی مار دی جائے, عین ممکن ہے کہ تہران تباہ و برباد ہو جائے, لیکن جو ان کی ریزیلینس ہے وہ آج دنیا اس کو مان رہی ہے, ایکسیپٹ کر رہی ہے کہ ایران نے تمام تر اس کے مشکلات کے باوجود بھی
جس طرح ایران کھڑا ہوا ہے، امریکہ ایگزٹ چاہتا ہے اس وقت امریکہ ایگزٹ اسٹریٹجی پر ہے، اور پاسداران انقلاب کہہ رہے ہیں کہ اس کا فیصلہ ہم کریں گے۔ جی ڈاکٹر صاحبہ، یہ جس طرح آپ کہہ رہی تھی کہ ایران سے یہی آوازیں آ رہی ہیں کہ اس دفعہ جب تک تصفیہ پرماننٹ اس خطے کا نہیں ہوگا اور یہ فار ایور جنگیں اس خطے میں کم از کم نہیں ہوں گی، ہم پیچھے نہیں ہٹنے والے۔ سوال میرا یہ ہے کہ اگر چھوڑ بھی دے امریکہ تو جاتے وقت کہ جو وار آف ایٹریشن ہو رہی ہے اور اس وقت خوفناک جو بمباری تہران میں بھی ہو رہی ہے اور پلانٹس کو جو کیا جا رہا ہے، ایک ادھر ڈی سیلینیشن پلانٹ بھی ہے، اگر جواباً ایران نے بھی یہ خطے میں یہ جو ڈی سیلینیشن پلانٹس اور انفراسٹرکچر پہ حملے شروع کر دے تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیے، آج ایران نے ایک بار پھر میں نے آپ سے کہا نا کہ جس ایران سے اس وقت ہم نبر آزمان ہیں وہ ایران بہت مختلف ہے۔ تو آج ایران نے بالکل واضح یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ جی آپ نے ہمارے بینکس پہ حملہ کیا ہے تو پھر اب آپ کے جو بینکس ہیں وہ ہمارا ٹارگٹ ہے۔ اور اسی طرح جو سی لینڈز پہ صورتحال بن رہی ہے نا کہ وہ مخدوش سے مخدوش تر ہوتی جائے گی۔ بات یہ نہیں ہے کہ ایران تباہ ہو گیا، اس ایران کی تباہی میں دنیا کی معیشت تباہ ہو گئی۔ گلف اسٹیٹس کا جو وہ کہہ رہے ہیں خود کہ جو ہمارا تھرسٹ تھا وہ پیس اینڈ پراسپیرٹی تھا، وہ ان دا لائن آف فائر آئے ہیں ایک ایسی جنگ سے جس کا ان کا کم از کم ڈائریکٹلی کوئی تعلق نہیں تھا، اور انہوں نے ہمیشہ اپنا پہلو اس سے بچا کے رکھا، اس حد تک بچا کے رکھا کہ ابراہیم اکارڈز کا بھی حصہ بننے کو تیار ہو گئے، اس حد تک بچا کے رکھا کہ چشم پوشی کی جو کچھ اسرائیل غزہ کے ساتھ کر رہا تھا۔ لیکن ایونچولی یہ کانفلکٹ ہیز کم بیک ٹو بائٹ دیم۔ اب دیکھنا یہ ہے، جو بہت ضروری بات ہے کہ جو اس کا اینڈ گیم ہے، مطلب ہر ایک کے لبوں پہ یہی سوال ہے نا جی عامر متین صاحب کہ یہ اینڈ گیم کیا ہوگا۔ میرا خیال ہے کہ اینڈ گیم جو ہے وہ کسی حد تک ایرانین ٹرمز پہ اور رشین انٹرونشن سے اور ترکی اور گلف اسٹیٹس کی بیک ڈور ڈپلومیسی سے ہوگا، لیکن جو دنیا ہم دیکھ رہے ہیں وہ بالکل تبدیل ہو گئی۔ ابھی مظہر نے بالکل صحیح کہا کہ بورڈ آف پیس کے تو پرچے اڑ گئے، ابراہیم اکارڈز بھی کہیں دفن ہو گیا۔ اب کیا اس صورتحال کے بعد امریکہ پیلسٹائن اور اسرائیل کے بیچ میں 2 اسٹیٹ سولوشن کی بات دوبارہ کرے گا جس کا نام بھی لینا انہوں نے چھوڑ دیا؟ کیا رشیا اب وہ کردار ادا کرے گا مڈل ایسٹ میں جہاں اس کو نکال کے پھینک دیا تھا امریکہ نے؟ تو آئی تھنک وہ جو پوری جیو پالیٹکس ہے دنیا کی وہ تبدیل ہو رہی ہے۔ اور میں ایک بات کہہ کے آپ سے اجازت بھی چاہوں گی، آپ کو وہ میٹنگ یاد ہوگی جو بالکل اس وار سے 2 روز پہلے پیوٹن اسرائیلی پرائم منسٹر اور انڈین پرائم منسٹر کے بیچ میں ہوئی؟ وہاں اٹ ہیپن 2 days before this war۔ اس میں انہوں نے بڑی واضح بات کہی تھی، انہوں نے کہا تھا ایک تو ہیگزیگن ہے الائنسز کا، یعنی وہ لوگ جو جڑیں گے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو ایک نئی سیاست ایمرج ہو رہی ہے جس میں انڈیا قدر آئسولیٹ ہوا ہے اگر ہم اپنی خطے کی بات کریں، کیونکہ وہ جڑا ہے جا کر اسرائیل سے، اور اس کے بہت قوی شواہد ہیں۔ میں آپ کو بہت ساری اگزامپل دے سکتی ہوں، شری لنکا میں جو شپ انہوں نے ڈبوئی وہ ہے، جو ہمیں زیونسٹ اوریجن کے اسرائیلی اوریجن کے آرمز ملے افغانستان سے وہ ہے، جو افغانی اسپیناج میں انوالوڈ ہیں۔ انڈیا میں بحرین میں بھی ایک لڑکا پکڑا گیا ہے، انڈین ایجنٹ تھا جو اسرائیل کے لیے جاسوسی کر رہا تھا۔ تو میں آپ سے گزارش کروں، دس از گیٹنگ ویری کمپلیکیٹڈ، بٹ کچھ اسٹیٹس ہیں جن کے لیے یہ اپرچونٹی بن رہی ہے۔ ایک تو ظاہر ہے رشیا ہے، وہ سب ہمیں واضح طور پہ نظر آتا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ پاکستان بھی ہے۔ اگر پاکستان اب تک ڈاکٹر صاحب آپ نے جانا ہے، میں آخری چیز آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، امریکہ کے لیے بھی ایک لوزر کے طور پہ اس میں سے نکل کے جانا افورڈ نہیں کرتا، مگر نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ میں جس طرح آپ کہہ رہے ہیں رشیا یہ رول ادا کر سکتا ہے، تو امریکہ کی جو گارنٹی دینا
कौन देगा? जिस तरह वो पहले बैकआउट करते रहे, नेगोशिएशंस के दौरान हमले करते रहे, कौन दे पाएगा? रशिया थोड़ा सा रिलक्टेंट नजर आ रहा है। मुझे वो सूरत हाल रोज तब्दील हो रही है, तो मैं बहुत वसूख से कुछ नहीं कह सकती, लेकिन जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है और जो इंफॉर्मेशन आ रही है, जो थोड़ा बहुत मैं भी पढ़ रही हूँ, यकीनन आप और मजहर भी पढ़ रहे होंगे, वो ये है कि बात जाके टिकेगी न्यूक्लियर प्रोग्राम पे ईरान के, और रशिया जो है वो ईरान की गारंटी लेने को तैयार है, और शायद ईरान भी कंफर्टेबल होगा कि वो अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को रशिया के अम्ब्रेला में दे दे, बनस्बत इसके कि वो मुस्तकिल होस्टेज रहे IAEA के और अमेरिका के। यहाँ मुझे कुछ पिवट होती हुई सिचुएशन नजर आ रही है, लेकिन अभी ये डिपेंड करता है कि ईरान कितना पेन इन्फ्लिक्ट करना चाहता है और कितना पेन बर्दाश्त कर सकता है। वो हमें एक जुमला कहते हैं अंग्रेजी में, लेट्स सी हु इज गोइंग टू ब्लिंक फर्स्ट। तो अभी तो लग रहा है कि आंखें अमेरिका की झपक रही हैं। बस लेट्स सी के हु ब्लिंक्स फर्स्ट। बस बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका हमारे वक्त के लिए। इसके ऊपर मजहर, आप वक्फे से पहले अगर कुछ कमेंट करना चाहें। देखिए, बहुत सीधी सी बात है, ये अपॉर्चुनिटी है रिवाइवल ऑफ द इस्लामिक ब्लॉक, जो 74 का आइडिया था, भुट्टो का, शाह फैसल का, यासिर अराफात का, कर्नल कदाफ़ी का, हवारी बोमेदियन का, हाफिज़ुल असद का। ये ब्लॉक जो है, ये अपॉर्चुनिटी है कि जो भी नुकसानात हुए हैं, जो भी तबाही हुई है, अल्टीमेटली जो है वो इज़राइल को अगर आपने चेक करना है, अमेरिका को अगर आपने रोकना है, तो रिवाइवल ऑफ द इस्लामिक ब्लॉक ऑन कोई एक्सट्रीमिस्ट सिचुएशन उस पर नहीं, लेकिन एक स्ट्रॉन्ग टाइज जो है इस्लामिक ब्लॉक में हो सकती है, एक डिफेंस पैक्ट हो सकता है इस्लामिक ब्लॉक में एक दूसरे के दिफा के लिए। जो अमेरिकन अड्डे जिस तरीके से वो हुए इस्तेमाल, उनको ख़त्म करने के हला एक वो हो सकता है पेशरफ। तो डिपेंड करता है, क्योंकि लीडरशिप क्राइसिस तो है इस्लामिक ब्लॉक में, एक बड़ा लीडरशिप क्राइसिस है इस्लामिक ब्लॉक के अंदर। उसके अंदर उस ज़माने में जो लीडर का लेवल था वो नहीं है, इस वक्त हमें नज़र नहीं आता, लेकिन फिर भी ये एक अपॉर्चुनिटी है अमेरिका के लिए। क्या है इस वॉर में? अमेरिकन थिंक टैंक को अब ये सोचना पड़ेगा कि दे हैव बीन डिफीटेड एंड डिफीटेड अगेन, और ये कोई आज की बात नहीं है। इस वक्त जो इस वक्त न्यूक्लियर, मुझे बताएं ना कि इराक पे आपने अटैक किया ये कह कर के न्यूक्लियर बॉम्ब बना रहा था, आपने ईरान पे अटैक किया ये कह के न्यूक्लियर बॉम्ब बना रहा था, इसी तरह आपने सीरिया और लीबिया पे अटैक किया, लीबिया के कि वो गाज़ा में जो है वो फ़लस्तीनियों को सपोर्ट कर रहे थे। मतलब ये जो टारगेटेड वो थे जिसके कोई बेसिस नहीं थी इसमें। तो अमेरिका के लिए अब फाइनली ये है कि दे हैव टू एंड द वॉर, यानी वॉर से मुराद सिर्फ ये वॉर नहीं है, ये जो उनकी वॉर मेंटालिटी है, इस चीज़ को इन्हें ख़त्म करना पड़ेगा। ये CIA का जो टारगेट है कि हर जगह रिजीम चेंज, आप देखें ना कि टोन ऑफ द ट्रम्प देखें आप कि इराक में ये वजीर आज़म नहीं आ सकता वरना हम सपोर्ट नहीं करेंगे, ईरान में जो है वो कौन सा लीडर आएगा ये हम फैसला करेंगे, वेनेजुएला क्या सदर को आप उठा के ले जाते हैं। मतलब आप जो है वो दुनिया के बदमाश बनना चाहते हैं। दुनिया में इस तरीके से नई चीज़ें होती इसमें, और ये टाइम एंड अगेन क्यों अमेरिका दुनिया में, हुक्मरान तो अमेरिका के अलाई बनते हैं, अवाम कभी भी अलाई नहीं बने अमेरिका के। आप दुनिया भर की अपराइजिंग देख लें, लोगों ने कभी भी अमेरिकन इंटरेस्ट को सपोर्ट नहीं किया दुनिया भर में। हुकूमतों के साथ आपका पैचअप हो जाता है। तो ये जो है ये अमेरिका के लिए भी सबक है और ये इस्लामिक वर्ल्ड के लिए भी सबक है कि अब वक्त है कि उस तरह का रिवाइवल किया जाए जो कि 74 में हमने इस्लामिक कॉन्फ्रेंस में देखा था, इस्लामिक समिट में देखा था। और उसके अंदर अगर ऐसा होता है तो पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा रोल हो सकता है, और ये एक अपॉर्चुनिटी भी है, मुश्किलात भी हैं इस वक्त हमारे लिए बड़ी, पर ये एक अपॉर्चुनिटी भी हो सकती है। ये एक वक्फा लेना चाह रही हैं, उसके बाद दोबारा इस टॉपिक को कैरी ऑन मजहर आपके साथ करेंगे। जी, डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। और हमारे साथ मौजूद है मजहर अब्बास साहब। जी आमिर साहब। जी, मजहर ने वक्फे से पहले बहुत अच्छी एक तज्जिया पेश किया कि अमेरिका, क्योंकि कई दहाइयों से ये सिलसिला जारी था कि कोई 10-12 मुल्कों के अंदर नहीं, बल्कि शायद इससे भी लंबी फहरिस्त है, बल्कि एक किताब है उसके अंदर 73 मुल्कों का जिक्र किया गया है, तफसील दी गई है कि कैसे उनके यहाँ रजीम चेंज की गई। और ये अभी हमारी ज़िंदगी में पिछले 10-12 साल में लिबिया, इराक, सीरिया, ये तमाम ममालिक में हमने देखा। और प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो, क्योंकि अभी रिसेंटली माडूरो के उससे वहाँ पे बड़े इनकरेज हुए थे, तो यहाँ उनको ये लग रहा था कि डेल्सी रोड्रिगस टाइप, या उनके फेवरेट तो वो हैं आइडियल सिचुएशन के जिस तरह जलबानी जो सीरिया में सदर हैं, पहले वो अलकायदा के एक वो लीडर थे, अब वो बड़े फेवरेट हैं प्रेसिडेंट ट्रंप के। तो ईरान में ऐसा चाह रहे थे, मगर मजहर जो है, हम ये दुनिया ऐसी इमेजिन करना कि हमने नहीं सोचा था अपनी ज़िंदगी में ये देखेंगे कि क्लियरली नज़र आ रहा है कि जो भी सिनारिया हो वो अमेरिका के हक में नहीं जा रहा, उनको यहाँ से एक हार के निकलना पड़ रहा है। और अमेरिका का ताकत और सुपर पावर का दबदबा कि वो अपनाए हुर्मत से एक टैंकर, इतने बड़े 2 बहरी बेड़े लगाए हुए हैं, एक टैंकर नहीं गुजरवा पा रहे। तो ये क्या इसके दुनिया पे असर है जब अमेरिका का ये रोब दबदबा बिल्कुल हमारे आंखों के सामने शैटर हो रहा है। देखिए आमिर, अगर आप इसका जायज़ा लें कि दुनिया में अगर एक टर्म यूज़ होती थी 9/11 के बाद, और एक कोलिशन बनी थी एक दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग की, और वो UN सैंक्शन थी उसके हवाले से। उसके बाद मुझे याद है कि 2009 या 2010 में जब मेरा वाशिंगटन जाना हुआ, तो वहाँ एक ऑफिशियल स्टेट ब्रीफिंग थी। उसमें मैंने उनसे ये क्वेश्चन किया, ज़ाहिर है 9/11 को कोई 10 साल हुए थे उस वक्त। उसमें मैंने ये उनसे क्वेश्चन किया कि इन 10 सालों में जो आपने यू हैव स्पेंड ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स इसको दहशतगर्दी को ख़त्म करने के लिए, तो इन 10 सालों में दहशतगर्दी दुनिया में बढ़ी है कि कम हुई है? और यकीन जाने ही वो सरप्राइज, क्योंकि और माई क्वेश्चन, और फिर उसने ही एडमिटेड कि नहीं जी ये दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी बढ़ी है। लेकिन फिर जाहिर है उन्होंने जस्टिफाइड करने की कोशिश की कि हम कोशिश कर रहे हैं कि ये कम हो। तो अगर आप जायज़ा लें, पोस्ट 9/11 का ही जायज़ा ले लें, तो अमेरिकन पॉलिसीज़ की बुनियाद पे दुनिया में दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी बढ़ी है, कम नहीं हुई। और एक तरीके से एक ही सुपर पावर रह गई, वरना आप ये जितने ममालिक हैं जिनका मैंने आपको बताया, चाहे इराक हो जाए, चाहे ईरान हो जाए, चाहे इवन लीबिया हो जाए, ये सारे ममालिक को और ख़ुद पैलेस्टीनियंस को एक ढारस होती थी कि सोवियत ब्लॉक उनको सपोर्ट करता है। बैरूत ले लें आप हिजबुल्लाह ले लें, आप लीबिया ले लें, आप इराक ले लें, उन सबको कहीं ना कहीं सोवियत ब्लॉक की सपोर्ट हासिल होती थी। सोवियत यूनियन का टूटना जो है, और उस वक्त अमेरिका ने सोवियत यूनियन को तोड़ने में और जिस तरीके से चीज़ें दी, उस वक्त हमने देखा कि उस वक्त का जो राइट विंग था वो अमेरिकन अलाई बने हुए थे जिहाद अफगानिस्तान के नाम पर और दुनिया में कम्युनिस्टों को ख़त्म करने के नाम पर। उन्होंने अमेरिकन इंटरेस्ट को सर्व किया। अल्टीमेटली जब वो अमेरिका सोवियत यूनियन टूट गया, उसके बाद टोटल पावर जो है वो, और वो उन सारे मुल्कों को टारगेट किया गया जो फ़लस्तीनी कॉज को सपोर्ट कर रहे थे, जो फ़लस्तीन, उसमें फिर आप यासिर अराफात के साथ क्या हुआ, दीगर के साथ क्या हुआ, कर्नल कज़ाफ़ी को कैसे मारा गया, हाफ़िज़ अल-असद को कैसे मारा गया, फिर आखिर में सद्दाम हुसैन वाला वो देख लें आप, पूरा वो देखें आप, तो अंदाज़ा हो जाएगा कि इस पूरी दुनिया में अगर जंगी जुनून, दहशत का जुनून, दहशतगर्दी को फ़रोग़ देने में जो बुनियादी अमल रहा वो अमेरिका का रहा है। वो हर जगह जो है जिस तरीके से उसने इंटरफेरेंस किया, उससे दुनिया आज ज़्यादा गैर महफूज हो गई है महफूज होने के बजाय। मज़र, ये एक और बहुत जो खौफनाक एलिमेंट हुआ है कि मुसलमानों को ये इल्ज़ाम दिया जाता है अमेरिका और वेस्ट की तरफ से कि ये मजहबी शिद्दत पसंदी बढ़ी है, और ईरान को ख़ास तौर पे
کہ جناب یہ فنیٹکس ہیں. ابھی حال ہی میں جس طریقے سے امریکہ میں اسرائیل تو ہے ہی ہے, امریکہ نے بھی اس کو ایک مذہبی جنگ کا وہ جو رخ اختیار کیا ہے, اور یہ ہمارے ابتدائیے میں بھی ہم نے ذکر کیا کہ 200 کے قریب جو ہیں امریکی فوجیوں نے یہ شکایت کی ہے آفیشلی کہ جناب یہ جو ہمارے کمانڈرز ہیں ایران کی جنگ کو جو ہے وہ اینڈ آف ٹائمز اور ارماگیڈن اور بائبل کی پیشگوئیوں کے حوالے سے کرتے رہے ہیں, اور ان کے وار سیکٹری مطلب ہیکسٹ صاحب کا وہ بیان جو ہے وہ ٹکر کارلسن نے حال ہی میں وہ دوبارہ یاد کروایا 2019 کا, جو کہ یروشلم کے اندر وہ دیوار گریا کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے خدا نہ خواستہ بیت المقدس کی جگہ پہ یہ میریکل ہوگا کہ اس کی جگہ پہ ہیکل سلیمانی جو ہے تیسرا تھرڈ ٹیمپل بھی شاید یہ ہوگا. تو یہ جو امریکہ کی طرف سے اسرائیل کی طرف سے تھا ہی مذہبی رنگ دینا, یہ کتنا خطرناک ہے؟ دیکھیں عامر, یہ ایک تو ہم جب امریکہ کی بات کرتے ہیں تو اس وقت جو صورتحال ہے اس میں ڈونلڈ ٹرمپ مین کیریکٹر ہے, جس طرح نیتن یاہو اسرائیل میں مین کیریکٹر ہے, جس طرح نریندرا مودی انڈیا میں مین کیریکٹر ہیں. یہ ضروری نہیں کہ سارے لوگ اپنی عوام کے سینٹیمنٹ کو ریپرزینٹ کر رہے ہوں, خاص طور پہ ڈونلڈ ٹرمپ یا نریندرا مودی. آپ دیکھیں کہ جتنی اینٹی وار ڈیمانسٹریشنز امریکہ میں ہوئی ہیں شاید دنیا میں کسی جگہ پہ نہیں ہوئیں. جتنی اینٹی وار ڈیمانسٹریشنز جو ہیں وہ اور پرو پیلسٹینین ڈیمانسٹریشن برطانیہ میں ہوئی ہیں اور کسی جگہ پہ نہیں ہوئی ہیں. اور فرانس اٹھا لیں تو دنیا بھر میں ان ساری چیزوں کو کنڈیم کیا گیا ہے. جب آپ انڈیا کی بات کرتے ہیں نا تو اور نریندرا مودی کی بات کرتے ہیں تو نریندرا مودی جو اس وقت جس کو اپرائزنگ ملی, جس کو ایک رائز ملا یا ان کے اپنے ایکسٹریمزم کو جو ہے ایک بہت طاقت ملی, وہ ملی جب واجپئی ناکام ہو گئے. اب اس میں ہم اس ڈیبیٹ میں اگر جائیں گے تو یہ ایک بالکل مختلف موضوع ہے کہ جو کارگل میں ہوا یا اس کے بعد ہوا, تو واجپئی جیسے ماڈریٹ لیڈر اگر ناکام ہوگا پیس لانے میں تو ظاہر ہے ایکسٹریمزم بڑھے گا, اور وہ جو ایکسٹریمزم بڑھا اس کے اپنے عوامل ہیں. لیکن انڈیا میں آج بھی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ نریندرا مودی کی اس سے پالیسی سے اختلاف کرتی ہے. ٹھیک ہے وہ الیکشن جیت گئے اور ہو سکتا ہے وہاں ہارڈ لائن اور ایکسٹریمزم اور زیادہ فروغ, اور یہ میں ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں کہ انڈیا اور پاکستان کے الیکٹوریٹ میں فرق یہ ہے کہ انڈیا کا الیکٹوریٹ ایکسٹریمسٹ کو سپورٹ کرتا ہے, انفارچونیٹلی جو میجورٹی ہے, سب نہیں, لیکن پاکستان کا الیکٹوریٹ بائی اینڈ لارج ایکسٹریمزم کو ہمیشہ اپوز کرتا ہے. اور وہ ہمیشہ جو پارٹی مین اسٹریم پارٹی ہیں وہ آپ کو رائٹ سینٹرسٹ اور یا لیفٹ سینٹرسٹ ملیں گی, آپ کو ہارڈ لائن ایکسٹریمسٹ نہیں ملیں گی. اور یہی پاکستان کی حالانکہ بہت زیادہ فرجائل ڈیموکریسی ہے, لیکن اس سب کے باوجود بھی خوبصورتی ہے کہ یہاں ہارڈ لائن پالیٹکس کو انتخابی عمل میں جو ہے وہ سپورٹ نہیں ملتی اس میں. میں مدر وائل وی آر ان انڈیا, میں ایک اور اہم آپ سے چاہوں گا آپ کا ویو کہ ابھی جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بھی اس کے اوپر جو ہے ٹویٹ آئی ہے کہ انہوں نے مبارکباد دی ہے کہ مکیش امبانی کی جو ریلائنس گروپ ہے وہ ٹیکسس کے اندر ایک بہت بڑی 50 سال بعد امریکہ میں کوئی ریفائنری لگنے جا رہی ہے, $300 بلین کا ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے. انڈیا میں اس کو ایک طرف سے تو کچھ لوگ تنقید کر رہے ہیں کہ جی انڈیا میں انویسٹ کرنے کی بجائے جو ہے امبانی صاحب یہ ٹیکسس میں امریکہ جا رہے ہیں, مگر ایک بہت بڑا طبقہ ہے وہ اس بات پہ خوش ہے کہ یہ جو اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ ان کا الائنس ہے اور ان کی امریکہ کے اندر یہ لابی مضبوط ہوگی اور اس سے وہ مضبوط ہو پائیں گے. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس کو؟ دیکھیں ظاہر ہے ایک چیز جو ہم اکثر یہ کرتے ہیں کہ ہم غیر ضروری طور پہ اپنے آپ کو انڈیا سے کمپیئر کرتے ہیں. دیکھیں انڈیا ایک بہت بڑا ملک ہے, اس کی مارکیٹ بہت بڑی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کے 4 بیانات کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے امریکہ اور بھارت کے تعلقات خراب نہیں ہوں گے, یہ ہمیں سوچنا چاہیے. ہمیں اپنی مارکیٹ سے اسٹیبلش کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں ہمیں جاپان سے سبق سیکھنا چاہیے کہ 2 ایٹمی دھماکوں کے باوجود جاپان آج کہاں کھڑا ہوا ہے. ہمارا یہ کانسیپٹ آف سیکیورٹی اسٹیٹ کو تھوڑا سا ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہم نے بہت سال اپنے اس میں ضائع کر دیے. ہم 2 افغان جنگوں میں چلے گئے,
پتہ نہیں کتنا ہمیں نقصان ہو گیا اس کی وجہ سے. ایک کانسٹنٹ ایک آپ کی ٹینشن رہی ہمیشہ انڈیا کے ساتھ اس میں. پھر یہ جو صورتحال ہے, آپ نے اپنے ریسورسز, اپنی مارکیٹس, اپنے پیروں پہ کھڑا ہونے کے لیے کبھی کوئی ٹھوس اقدامات کیے نہیں. ہمارا رہن سہن تو دیکھیں, ہمارے حکمرانوں کا اسٹائل آف گورننس تو دیکھیں. ان کے کئی ایسے ملکوں میں آپ نے دیکھا ہے اس طرح کے جو ملک قرضوں میں ڈوبا ہوا ہو, ان کے حکمرانوں کا رہن سہن تو دیکھیں آپ. تو ہم نے اپنے آپ کو کبھی بھی ایز اے نیشن جو ہے وہ ڈیولپ کیا ہی نہیں. ہم ہر وقت کسی خوف میں مبتلا رہے, ہر وقت سیکیورٹی کے خوف میں مبتلا رہے. آپ دیکھیں بلوچستان میں آج کیا ہو رہا ہے, خیبر پختونخوا میں, یہ دونوں پیسفل پروونسز تھے. آپ 70 کی دہائی میں دیکھ لیں, دیور کمپلیٹلی پیسفل پروونسز. آپ نے پہلی افغان جنگ میں جا کے ان دونوں صوبوں کو, اور پھر دوسری افغان جنگ میں جا کے اپنے آپ کو غیر محفوظ کر لیا اپنے آپ کو. تو میرا خیال ہے ہمیں اوور آل جو خارجہ پالیسی ہے اس کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ میں کسی ایک گورنمنٹ کے حوالے سے نہیں کہہ رہا, اوور آل ہماری قومی سلامتی پالیسی کو ری وزٹ. ہم جن لوگوں کو غدار قرار دیتے رہے وہ سب کے سب محب وطن تھے, وہ سب کے سب اسی زمین کا حصہ رہے. انہوں نے آپ سے اختلاف کیا, انہوں نے ریاست کی پالیسی سے اختلاف کیا, لیکن آج اگر آپ اٹھا کے دیکھیں کہ ان کے اس وقت جو انہوں نے اختلاف کیا تھا, کیا آج وہ چیز درست ثابت نہیں ہو رہی؟ آپ اٹھا لیں پوری, آپ بلوچستان کی پوری تاریخ اٹھا لیں, آپ خیبر پختونخوا کی پوری تاریخ اٹھا لیں, آپ سندھ کی پوری تاریخ اٹھا لیں. کیوں ہم غیر ضروری طور پہ اپنے سے اختلاف کرنے والے کو ہم غیر محب وطن کہہ دیتے ہیں, ہم غدار کہہ دیتے ہیں, ہم ان پر مقدمات چلا دیتے ہیں؟ ان چیزوں کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ آپ ایک ڈائریکشن لیس نیشن کی طرح آگے پیچھے ہو رہے ہیں. مذہب we would have continued. It's always an honor, it's always interesting کہ آپ کے ساتھ جب گفتگو ہوتی ہے تو کافی سارے ایسپیکٹس وہ کھل کے سامنے آتے ہیں, لیکن اس وقت پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا, اور پروگرام کی اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.